नाज़रीन किराम, RNA की टीम आ पहुंची है बिजबिहारा सिमथन में। यहाँ पर हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर बिजबिहारा उनके हमरा है और उनके हमरा आए हैं स्कोस्टी के कुछ साइंटिस्ट जो हमें स्पाइडर माइट और लीफ ब्लॉच जो कि एक खतरनाक बीमारी है जिसने मेवा सनत को एक खतरनाक नुकसान पहुंचाया है। आइए देखते हैं बराह रास्त क्या ये बीमारी क्या और क्या एडवाइजरी हमें फराहम होती है। नाजरीन, आप देख सकते हैं कि क्या हालत हुई है इन पेड़ों की। कोई भी पता नजर नहीं आ रहा है पेड़ों पर। आप बराह रास्त देख सकते हैं कि क्या हालत हुई है पेड़ों की। है वो बीमारी स्पाइडर माइट और लीफ ब्लॉच जिसकी वजह से पेड़ों की ये हालत हुई है। नाजरीन, आप देख सकते हैं कि साइंटिस्ट साहिबान जायजा ले रहे हैं इस बीमारी का, स्पाइडर माइट का। वो बागबान भाइयों से बात कर रहे हैं इस वक्त कि इस बीमारी से क्या क्या नुकसानात हुए हैं और क्या हम लोग इस बीमारी से इजाला पा सकते हैं। योर हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर अमो कर फोन वोन पन्न मुतलक ऑफिसर्स अम ब्रोह तह गामस मज फिर एडवाइजरी दिन तुम लीफ माइनर खतर या ये टू स्पाइडर माइट यम ये जबरदस्त परस पे फैलिया क्योंकि क्लाइमेटिक चेंज गई सह खतर रेस्पॉन्सिबल जिम्मेदार क्लाइमेटिक चेंज असली हाँ क्या नई कम आय यह नो क्यों स्पाइडर माइट यह नो क्यों यह ऑलरेडी ये यूरोपियन रेड माइट तम सह फैलिया अक दो हाँ एपिडेमिक फार्मस मज आ सह कोर कंट्रोल कह चीज हेको न पूरा कंट्रोल कर क्यों या कह बेमारी कह परसेंट रोजान इनाकलम मगर मैनेज कोर सह कन गि इंशाल्लाह कंट्रोल कोशिश करान तुम सत रलित मिलित स्पाइडर माइट अमिस स्टेज डिफरेंट मसलन अमिस एग ये ठूल चलावान यह 50 to 60 टूल यह बनावान तुम वुचमुत नमन कुलियन मज कर्मित नम क्या तुम स्क्रेपिंग कर यह बरोज ही बनावान सिकन यह बारक हाँ तुरस फिक्र फोल्ड्स हाँ तमन मज बरोज अकिस बरोस मज त्रा 50 to 60 ठूल 50 to यमो ठूलों मज लार्वा बे प्रोटोनिफ तो ड्यूटोनिफ प्रोटोनिफ तो पे बनान एडल्टी पे बनान यह ओवर विंटर वंदस कित रोजान वंदस कर मसलन तुम वो हापुत दपा है वंदस कर निंदर यह कर वंदस अक कस्म हाइबरनेट कर कुस मगर यह कर फीमेल अगर तुम यूरोपियन रेड माइट वो सह कर एग यह आराम कर एग ओवर विंटर यह कर ओवर विंटर एज फीमेल एज एडल्ट ये सोतस अमिस बे वोत मवाफी कम आब हवा वोत अमिस असल फेवरेबल वोत यह कर एग लेइंग बनावान बरोज बारकस त्रा अम खतर एडवाइजरी डिपार्टमेंट हार्टिकल्चर HDO तुद हार्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर अमन कर एडवाइजरी हवाल दिन तुम एडवाइजरी क्या क्या वोन कर अम खतर क्या क्या नम दवाई फोलियर स्प्रे एक्साइड्स कह दित बाइफेनजेट 22.6 SC 0.5 ml छकन अकिस लीटरस मज आब लीटरस मज रलावन तथे कन ब्या बाइफेनथ्रिन 8 SC यह 1 ml रलावन 1 लीटर ऑफ वाटरस मज ब्या फेनप्रो पेथ्रिन यह 30 EC एमल्शन कंसनट्रेट यह 1 ml रलावन तुम अकिस लीटर आबरस मज तोर तुम फिक्र वनकस कर स्प्रे कमिश कर तम स्प्रे पे कर ब्या फोलियर स्प्रे तक कर अम पे यह स्प्रे कर मगर वनकस बे कर अम पे तुम ट्रंक यम स्क्रैप्स तुम तुलमत हाँ क्या क्रिवाइसिस विवाइसिस पे गंडन तुम बोड़ पेस्ट कर
پیسٹ بوڈو پیسٹ چھِنہٕ حظ کران بوڈو پیسٹ یُس بوڈو پیسٹ یُس وَنان أکِس کے جی یَس منٛز چھِ تِم رلاوٕنۍ یُس یِمو یِم مےٚ یِم ہیٚرِ کَنہِ ؤنۍ کَم یِم اٮ۪کیرِ سایڈَس سُہ چھُ رلاوُن سُہ چھُ لیٖکھِتھ سُہ چھُ رلاوُن تَتھ سۭتۍ تَمیُک چھُ پیسٹ کَرُن تَمیُک چھُ کَرُن تُہۍ وٕچھِو اِنشاء اللہ یہِ کیوٚم روزِ نہٕ یہِ کیوٚم روزِ نہٕ کینٛہہ بیٚیہِ کیٛاہ ٲسِو تُہۍ وَنان میڈم جی بیٚیہِ چھُ اَسہِ سُہ اکھ ٹرایل خٲطرٕ نیُن سُہ وَنہِ اَسہِ ڈِمانسٹریشن پٕلاٹ سُہ نِمو أسۍ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹس یِکوَٹہٕ سۭتۍ ڈِمانسٹریشن پٕلاٹ یِم تہِ کرن اَسہِ سپورٹ یُس یہِ میون سٹاف وِٹاف تہِ آسہِ یِم کرن مانِٹر سون ساینٹسٹ تہِ آسن یور یِوان أسۍ نِمو أسۍ تہِ نِمو اکھ آرچٲرڈ 2-3 کنال أسۍ تہِ وٕچھو کنٹرول کوتاہ گژھِ سانہِ سۭتۍ تُہۍ تہِ کٔرِو اَسہِ سُہ فالو بیٚیہِ چھُ یُس تہِ تُہۍ پیسٹسایڈ أنِو اِنسیکٹسایڈ أنِو ایکیرِسایڈ میڈم جی چھِ تۄہہِ ییٚتہِ ہارٹیکلچر ڈیولپمنٹ آفیسر یِمن سۭتۍ چھُ کنٹیکٹ کرُن تُہُنٛد گژھِ رِسیٖپٹ ہُنٛد تس یُس یہِ ڈیٖلر آسہِ تٔمِس چھُ ہیوٚن رٔسیٖد تٔمِس چھُ ہیوٚن رٔسیٖد یہِ دوا کُس چھُ اَتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھُ تُروا تۄہہِ فِکرِ سُہ چھُ ہاوُن أمِس یہِ کَمہِ کمپٔنی ہُنٛد چھُ یہِ کَمہِ کمپٔنی سۭتۍ چھُنہٕ اَسہِ کینٛہہ اَتھ منٛز کُس کُس اِنگریٖڈینٹ چھُ تُروا تۄہہِ فِکرِ اَتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھُ اَتھ منٛز کُس کیمِکل چھُ سُہ چھُ ہاوُن یِمن یہِ وَنہِ تۄہہِ یہِ ما چھِ کانٛہہ کیٛاہ سُہ فِڈو کمپٔنی یا فِڈو ما چھُ اَتھ منٛز کینٛہہ تَمہِ پتہٕ گژھِ تُہُنٛد یہِ چھکُن بیٚیہِ چھِ کرٕنۍ کٲم یُس باغ چھُ اَتھ منٛز چھِ یِم پرٛوٗنُن مِٹیٖریل آسہِ تُہۍ چھُو کٹٲے وٹٲے کران چھِنہ کٹٲے وٹٲے چھِ کرٕنۍ یِم ٹِوی گٔژھ آسٕنۍ باقٕے چیٖز آسان لنٛگہِ یِم چھِ زالنہِ یِم چھِنہٕ باغس منٛز تھاونہِ بیٚیہِ یُس یہِ گاسہٕ واسہٕ انوانٹِڈ ویٖڈٕس آسان تِم چھِ کرنہِ کیٛاہ تِم چھِنہٕ تھاوٕنۍ صرف کُلۍ گۄڈس تل تھاوٕنۍ کینٛہہ ویٖڈٕس کیٛازِ نیچرل اینمیٖز چھِ تتھ منٛز روزان ہاربر کران تۄرِ اَتھ فِکرِ تِم تہِ چھِ کینٛہہ اکھ فایٹو سیٖریس نیچرل اینمی چھِ اتھ کیٛاہ کیوٚم بیاکھ اللہ تعالیٰ ہن تھوٚمُت کُنہِ تہِ علاج پانے نیچرس منٛز چھُ قۄدرتس منٛز پرٛٮ۪تھ کُنہِ بٮ۪مارِ علاج پانے کینٛہہ کیٚمۍ چھِ تِم یِم أمِس چھِ کھٮ۪وان یِم أمِس چھِ یہِ تہِ چھُنہٕ تھوٚمُت تمہِ بغٲر اَسہِ تہِ چھُنہٕ وۄنۍ زیادے پیسٹسایڈ چھکٕنۍ کِہیٖنۍ تہٕ أسۍ ماروکھ تِم کیٚمۍ تہِ تمہِ خٲطرٕ چھِ تھاوٕنۍ کینٛہہ تدابیٖر کرٕنۍ کہِ گاسہٕ تھاوُن اَتٕچ سُہ کیوٚم تہِ کیٛاہ سُہ کیوٚم تہِ چھُ اَسہِ ییٚتہِ کٔشیٖرِ منٛز یِمن باغن منٛز سُہ بچہِ سُہ کھیٚیہِ أمِس سُہ کھیٚیہِ بیٚیہِ چھِ کرٕنۍ یِم یُس باقٕے صفٲیی چھِ خاص کر ہایجیٖن تھاوٕنۍ یتھ باغس بہٕ اوسُس سپایڈرمایٹ ہُنٛد یُس زن تتھ برونٛٹھ کُن چھُ اَسہِ گژھُن سپایڈرمایٹ تتھ منٛز چھُ ؤنکیٚنس کانٛہہ ٹریٖٹمنٹ بہٕ وَنہٕ نہ ٹریٖٹمنٹ کیٛاہ بہٕ چھُس نہ یی وَنان لیٖف ماینر لیٖف ماینرس چھُ ایڈوایزری دِوان ایڈوایزری سُہ چھِ اَسہِ دِژمٕژ کیٚنٛہہ میڈم ؤنکیٚنس ما چھُ لیٖف ماینر خٲطرٕ کانٛہہ تہِ دۄنوے چھِ نۄقصان لیٖف ماینر چھُنہ پنس سُہ چھُ نۄقصان دِتھ مگر تتھ چھِ أسۍ آلریڈی تۄہہِ ایڈوایزری ؤریس پوٗرٕ ؤریس اَسہِ دِژمٕژ ایڈوایزری تۄہہِ یہِ کیٛاہ چھُ ییٚتہِ أسۍ چھِنہٕ حظ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ لیٖف ماینرُک دِوان چھِ تمہِ ساتہٕ چھِ اَسہِ واریاہ دوا کرو نا سُہ کر دۄنوٕنی چیٖزن کنٹرول سُہ کر سارنٕے کیٚمٮ۪ن لیٖف ماینر یُس چھُنہ لیٖف ماینر چھِ اَسہِ تۄہہِ ایڈوایز دِژمٕژ اپریل ٹُو مے کیٛاہ جنؤری ٹُو مارٕچ کیٛاہ چھُ تۄہہِ کرُن سپٹمبرس منٛز کیٛاہ چھُ کرُن اپریل مے یس منٛز کیٛاہ چھُ کرُن جوٗن ٹُو اگست یہِ سورُے اَسہِ دیُتمُت یہِ چھُ مسجدن منٛز تہِ ییٚتہِ گوٚمُت شاید اعلان آز تہِ کرناوو أسۍ بیٚیہِ مسجد شریٖفن منٛز اعلان مسجد شریٖف آسہِ یا مندر آسہِ یا گُردُوار آسہِ ییٚتٮ۪تھ کانٛہہ کوٚمنِٹی آسہِ بسان ییٚتہِ چھِ کینٛہہ وِلیجز یپٲرۍ سردارن ہٕنٛز آبٲدی چھِ تپٲرۍ تہِ کرو أسۍ اعلان ییٚتٮ۪تھ باغ آسن تۄرِ حظ فِکرِ یپٲرۍ اَمِچ انفیسٹیشن آسہِ کیٛازِ بیٚیہِ گژھِ یہِ کوٚمنِٹی لیولہِ پٮ۪ٹھ گژھُن کوٚمنِٹی لیول گوٚو مطلب یہِ چھُ تُہۍ چھٔکِو بیاکھ کرِ نہٕ کِہینۍ تمہِ سۭتۍ آو نہٕ فٲیدٕ ہول ایریا گژھِ کرُن ہول ایریا گژھِ اکھ ٹرایل نِمو أسۍ پانہٕ تہِ اکھ ٹرایل نِمو أسۍ 2-3 کنال انشاء اللہ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹس سۭتۍ اوقاف یُس چھُ اَسہِ اوقاف پریزڈنٹ چھُ اَسہِ سۭتۍ یِمن سۭتۍ تہِ کٔر اَسہِ کتھ سٲنۍ یُس ریسپیکٹڈ ہارٹیکلچر ڈیولپمنٹ آفیسر چھِ ییٚتہِ یِمو کٔر یِمن سۭتۍ کتھ یِمو أنۍ یِم اَسہِ برونٛہہ کُن تہِ اَسہِ تہِ کوٚر یِمن سۭتۍ کینٛہہ تھوڑا آسان تِمن سۭتۍ تہِ روزو أسۍ رٔلِتھ ؤلِتھ کٲم کران بیٚیہِ ما حظ کینٛہہ شُکریہ سُہ چھِ یہِ قۄدرٔتی آلریڈی روٗزمٕژ یِم زن ییٚتہِ یِم لاسن ہولڈٲرٕز چھِ تِمن سۭتۍ روٗز یہِ ہر ہمیشہٕ یعنی زِ کنٹیکٹس منٛز کہِ أسۍ کیٛاہ کرو تمیُک چھِ أسۍ أمۍ سٕنٛدۍ بڑٕ شُکر گُزار أمۍ کٔر زبردست محنت تتھ فیٖلڈس منٛز زبردست محنت کٔرٕنۍ کہِ یہِ آیہِ اسہِ نِش اسہِ سمکھے اسہِ دِژُن مشورٕ
کم سات کیا کرو تم چیز کرو زبردست آج ؤنۍ تو اَسہِ ما کرُن اویل ما کرو أسۍ یا کینٛہہ ما کرو آیل وایل چھُنہٕ وٕنکیٚس کرُن کِہیٖنۍ یہِ کَرِ میڈم وۄنۍ تۄہہِ پانے باقٕے مےٚ ووٚن یا مےٚ ووٚن وٕنہِ چھُ ٹیمپریچر ٹھیٖک رات ییٚلہِ اگر آسہِ تہٕ رات ڈاوُن گژھِ ٹیمپریچر 4 ڈگری کم یا کینٛہہ یا شیٖن پیٚیہِ تمہِ ساتہٕ ما کرو بیٚیہِ چھُ آیل کیازِ چھِ أسۍ چھکان آیل چھِ أسۍ اَمہِ موٗجوٗب چھکان HMO آسہِ یا برونٛہہ ٲسۍ کران ڈیزل آیل ایملشن سُہ چھُ بناوان اکھ لییر تاہ اتھ پٮ۪ٹھ تمہِ سۭتۍ چھِ گژھان سفوکیشن دم گژھان اتھ کٔمِس سانہِ یُس سکیل آسہِ یِتھے کٔنۍ ووٚن مےٚ تۄہہِ یہِ بورڈو پیسٹ تہِ کٔرزیٚو اتھ یہِ تہِ کرِ اتھ دم اگر اتھ سۭتۍ أسۍ انسیکٹسایڈ رلاوو یہِ تہِ کرِ اتھ ختم بیٚیہِ یُس یِمن ترٛیَن منٛز چھُ روزان وٕچھو نا تۄہہِ یِمن ترٛیَن منٛز چھُ روزان تۄہہِ وٕچھو ڈلس تل روزان ترٛیَن منٛز یہِ مےٚ ووٚن یہِ چھُ بروس بناوان 50 to 60 ٹھوٗل چھِ تراوان اکہِ ساتہٕ چھُنہ تِمن منٛز نوزُریات نیران یہِ چھُ ساس بوٚد ملین وٲدۍ پتہٕ بنان چھُنہ بنان اتھ چھِ آسان ایگ لاروا پروٹونیپ ڈیوٹونیپ ایگ لارول سٹیج یم لارول سٹیج تہٕ پروٹونیپ ڈیوٹوٹیپ تِم چھِ آسان ایکٹیو پیٖرڈ اتھ تِم چھِ آسان فیٖمیل چھِ کران یہِ ایز اوور ونٹر ییٚلہِ أمِس سونٛت واتہِ یہِ وَنہٕ بہٕ بیٚیہِ اکہِ پھِرِ یہِ چھُ موافق ٹیمپریچر درجہ حرارت واتہِ آب و ہوا واتہِ أمِس موافق یہِ چھُ ہٮ۪وان بیٚیہِ کرُن کیٛاہ پکھٕ شیرنہِ پکھ کٲشِر پٲٹھۍ ونہوس یہِ کرِ ایگ لییِنگ باقٕے چیٖز ہٮ۪وان چھِ پتہٕ یہِ امیِکۍ سٹیجز ٲسۍ نۄقصان واتناوٕنۍ تمہِ خٲطرٕ چھِ اَسہِ ایڈوایزری دِژمٕژ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹس سۭتۍ رٔلِتھ مِلِتھ یہِ کٔرِو تُہۍ فالو انشاء اللہ کرِ اللہ تعالیٰ سہل یہِ گژھِ کنٹرول इलेक्ट्रिसिटी लगाई तो उसको शायद एग्जॉस्ट फैन तो आप देखिए ये मुझे पूरा प्रोग्रेस एग्जॉस्ट फैन यमो हसा दित वनकन यह नुस्ख यमिक दवुक अगर अत पे पको तेल हसा रोज बेमारी कंट्रोल वन तेल हसा हे कंट्रोल गसित के बाकी दपान तमाम महकमस तम वार वार योर यमिक जायज नीन तो रोजो खुश तो महकम तो रोज खुश। हम डिवीजन ऑफ एंटोमोलॉजी फैकल्टी ऑफ हॉर्टिकल्चर सुकास्टिके से हैं और हमारे साथ डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर बेजबिहारा के ऑफिशियल्स भी हैं। आज हमने सिमथन बेजबिहारा का विजिट किया और यहाँ ग्राउंड लेवल पे हमने देखा कि इंसेक्ट पेस्ट्स और बाकी जो डिजीज है उनकी वजह से कितनी प्रॉब्लम है। तो कुछ फार्मर्स से हमें शिकायत आई थी कि यहाँ स्पाइडर माइट और लीफ माइनर की इन्फेस्टेशन बहुत ज्यादा है। तो उसी बारे में आज का हमारा विजिट है। हमारे साथ कुछ साइंसदान साहिबान है डिवीजन ऑफ एंटोमोलॉजी से। तो हमने यहाँ पे फील्ड लेवल पे देखा कि इन्फेस्टेशन है, स्पाइडर माइट की इन्फेस्टेशन भी है और लीफ माइनर की इन्फेस्टेशन भी है। हमने फार्मर्स के साथ रूबरू यहाँ पर इंटरेक्शन किया और उनको इन बीमारियों का, इन इंसेक्ट पेस्ट्स का मैनेजमेंट कैसे करेंगे उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दी। तो हमारी उम्मीद है कि जो भी हमने रिकमेंडेशन दी फार्मर्स को उसको अच्छे से अडॉप्ट करेंगे। और साथ ही हमने एक यहाँ पे 2-3 कनाल का ऑर्चर्ड अडॉप्ट किया है जिसमें यूनिवर्सिटी और डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर मिलकर अपने मैनेजमेंट इंटरवेंशंस करेंगे ताकि फार्मर्स को हम अच्छे से डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे कि इसकी जो हमने एडवाइजरी दी है ये कितनी इफेक्टिव है। और जैसे आपको प्रोफेसर मंजूर अहमद परेज साहब और डॉक्टर जेवर हुसैन साहब कह रहे थे, किसी भी पेस्ट को या किसी भी बीमारी को मैनेजमेंट के लिए इंटीग्रेटेड अप्रोच होता है। आपको कल्चरल कंट्रोल भी करना पड़ेगा, आपको मैकेनिकल कंट्रोल भी करना पड़ेगा और साथ में फाइनली जब आपकी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो जाए उस टाइम आप केमिकल्स का भी यूज कर सकते हैं। तो इसीलिए आप अपने जो आर्चर्ड से अपने बागात जो है उनको साफ रखिए और उनमें जो भी वीड्स है वो वहां से हटाइए और जो भी आपका प्रूवेंट मटेरियल है उसको भी साफ कीजिए, वो अपने बाग से एज अर्ली एज पॉसिबल वहां से रिमूव कीजिए और जो भी हमने यहाँ पे आपको एडवाइजरी दी है उसको अच्छे से अडॉप्ट कीजिए। थैंक यू वेरी मच। इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं मोहम्मद अनवर भट्ट साहब, सदर औकाफ कमेटी सिमथन बेजबिहारा। ये आज की विजिट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देगी कि ये विजिट कितना फ्रूटफुल रहा, इससे इनको कितना फायदा होता है, चाहे हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट है या यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल्स है, इम कूता फायदे वातनावान यमन। यह तरफा फायदा सुकास्ट वाल यमो दो लट आज तान यमो दिस नजर पतम लट क्या पे बागन मज वो कोर दपान यह एडवाइजरी कर सह करो फॉलो यह तरफ एडवाइजरी आ सह करो फॉलो इन बागन में दवा वन तथ पे पको जो सान बागन पे ये बेमार से नजात मिल सठा शुक्रिया कर हार्टिकल्चर मैडम सोन बिजबिहार
تم سٹھا شکر گزار یس وقت وقت سانہ کشمیر آئی تم تمام کاشت ول باقی محکم ون سان باغن نظر دن خاطر تسن شکر گزار. ہمارے ساتھ جڑے ہیں ڈاکٹر زیور حسین بٹ صاحب, اسسٹنٹ پروفیسر ڈویژن آف اینٹومالوجی, فیکلٹی آف ہارٹیکلچر, سکاسٹی کے شالیمار. ان سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اس انسیکٹ پیسٹس اور ڈیزیز کا ان کی بایولوجی کیا ہے, ان کا مینجمنٹ کیا ہے. زیور صاحب پلیز. جی آج ہم یہاں آئے تھے سمتھن بجواڑا میں. یہاں پر ایک ایپیڈیمک آیا ہے, ایک وبا آئی ہے 2 اسپائڈر مائٹ کی. ایک مائٹ کی ایک قسم ہے جو یہاں پر لگی ہے. یہ پچھلے 2-4 سالوں سے یہاں پر ہے یہ مائٹ, اور اس نے بہت یہاں پر بالکل وہ ہاہاکار مچائی ہے. یہاں پر پورے باغ جلے ہوئے ہیں, پتے جلے ہوئے ہیں, پورا سب یہاں ننگا ہو چکا تھا جون جولائی میں جب ہم آئے تھے. تو اس کے مینجمنٹ کے لیے ہمیں یونیورسٹی سے ڈائریکشن آئی ہے کہ آپ یہاں پہ پوری ٹیم لے کے آئیے. تو ہمارے ہیڈ صاحب بھی تھے یہاں پر, وہ بھی ساتھ ہے. جو ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کے اہلکار ہیں یہاں کنسرن, وہ بھی ہمارے ساتھ ہے. تو ہم یہاں پر جوائنٹلی آئے ہیں. ایکچولی ہم نے یہ اب ڈیسائیڈ کیا ہے کہ یونیورسٹی اپنی طرف سے اس علاقے میں ایک ماڈل ڈیمانسٹریشن اورچارڈ لے گی, کیونکہ ہم لوگوں کو بولتے ہیں کہ آپ یہ کیجئے اس کو, یہ کنٹرول ہو جائے گی. پھر ہم جب دیکھتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں ہم سے یہ کنٹرول نہیں ہوئی, لہٰذا ہم نے اس کو ایک چیلنج کے طور پر لیا. ہم نے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا. ہم ایک اورچارڈ لیں گے, ڈیمانسٹریشن اورچارڈ, جس میں ہم خود تمام سپریز وغیرہ کروائیں گے اور اس کا مینجمنٹ خود کریں گے. وہی مینجمنٹ جب ہم اس کو کنٹرول کریں گے, پھر ہم لوگوں کو وہ دکھائیں گے کہ ہم نے کیسے کیا. اسی طرح آپ کو بھی کرنا ہے, اور ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو بھی کروائیں گے انشاءاللہ. یہ ہمارا آگے کا پلان ہے. یہاں پر اس وقت ہمارے ساتھ جڑے ہیں پروفیسر منظور احمد پرے صاحب, پروفیسر اینڈ ہیڈ ڈویژن آف اینٹومالوجی, فیکلٹی آف ہارٹیکلچر, سکاسٹی کے. آئیے دیکھتے ہیں وہ آج کے اس پروگرام کے بارے میں ہمیں کیا انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں. آج ہم یہاں آئے ہیں ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, جو جموں کشمیر کا کشمیر ڈائریکٹریٹ آف ہارٹیکلچر ہے کشمیر کے, ان کے ہارٹیکلچر ڈیولپمنٹ آفیسرس اور ان کے باقی جو امپلائیز ہیں, اسٹاف ہیں, ان کے ساتھ, اور جو فارمرس ہیں ہمارے, جو گروورس ہیں, فروٹ گروورس ہیں, ان کے ساتھ. ایک تو ہے دوپتیار گاؤں, وہاں ہم نے ایک پروگرام کیا ہے ان کے ساتھ. دوسرا گاؤں ہے یہ سمتھن. یہاں اس وقت موجود ہے ہم ایک کسان کے آرچرڈ میں, ایک فروٹ گروور کے آرچرڈ میں. یہاں پچھلے کچھ سالوں سے ایک پرابلم آئی ہے, 1-2 سال سے, جو ہے 2 اسپائڈر مائٹ, جس کو ہم ٹیٹرانکس اوٹیسی کہتے ہیں. وہ آج یہاں اس کا انفیسٹیشن بہت لیول تک بڑھ گیا تھا. لاسٹ ایئر سے بھی ہم آئے تھے یہاں, اس سے پہلے بھی آئے ہیں. تو ہم کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, مینیج کرنے, بہت حد تک یہ کنٹرول کیا ہے. 2-4 دن پہلے ہم سے یہ کنٹیکٹ کیا ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ ہے, ہماری یونیورسٹی کے وائس چانسلر صاحب, جو بہت کسان فرینڈلی, ہمیشہ ہمیں ترغیب دیتے ہیں کیسے آپ کسان کو کیسے ہماری سے مدد پوچھے یونیورسٹی کی طرف سے. تو ہم جلدی, ہمیں آرڈر نکلتا ہے کہ آپ جائیے آن سپاٹ ان کے ساتھ انٹریکٹ کیجیے. ہم اس کے لیے اپنی وی سی صاحب اور اپنے جو ڈائریکٹر صاحبان ہیں ان کا بھی شکر گزار کرتے ہیں, اور ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کا. آج اسی سلسلے میں ہم آئے ہیں. ہم نے ایک ایڈوائزری دی ہے ان کسان لوگوں کو, جو ان کو ہم نے بتائی ہے. ابھی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے دوسرے گاؤں میں, دوپتیار میں, انہوں نے اناؤنس کیا وہ ایڈوائزری کیسے فالو کرنا ہے. اس 2 اسپائڈر مائٹ کو کیسے ہم کنٹرول میں رکھے, کیا کیا میجرز ہم اٹھائیں گے اس کو کنٹرول کرنے میں. جو یہ 2 اسپائڈر, اس کے مختلف سٹیج, اگر اس کا لائف سائیکل ہم دیکھیں 3 ویکس میں یہ اپنا لائف سائیکل کمپلیٹ کرتا ہے. ایگ لاروا پروٹونیپ ڈیٹونیپ ہوتا ہے اس کا, اور ایڈلٹ ہوتا ہے اس کا. ایگ لاروا وہ ایکٹیو سٹیجز اس کے پیریڈ ہوتا ہے. ایز فیمیل یہ اوور ونٹر کرتا ہے ونٹر میں, اور جب یہ مارچ سپرنگ آتا ہے, مارچ میں ٹیمپریچر اس کا فیوریبل جب بن جاتا ہے, آب و ہوا فیوریبل بن جاتا ہے, تو یہ ایگ لیئنگ کرتا ہے. 50 to 80 ایگس یہ لے کرتا ہے. یہ بروز بناتا ہے پیڑ پر, سٹمز پر, ٹرنک پر. تو ان 12 کے فولڈس میں یہ 50 to 80 ایگس ہر ایک کریوائس میں بروز میں لے کرتا ہے. تو ان ایگ سے نئی جنریشن پھر ڈیولپ ہوتی ہیں. تو اس طرح اس کا پاپولیشن ایبنڈینس بڑھتا ہے. اس کے لیے ہم نے ان کو یہ ایڈوائزری دی ہے. میرے ہاتھ میں ہے کیا فولیئر سپرے کب کرنے ہیں ود ایکیریسائڈس کے ساتھ. فولیئر سپرے کے بعد کیا کیا کرنا ہے, ہم نے ان کو کہا بائیفین زیٹ 22.6 SC 0.5 ml
पर लीटर ऑफ वाटर करना है, बाइपेंथ्रिन 8 SC 1 ml 1 लीटर में करना है, फेनप्रोपैथ्रिन जो 30 EC है वो भी 1 ml 1 लीटर में करना है। ये स्प्रे करना है, फोलियर स्प्रे उनको। और आफ्टर फोलियर स्प्रे क्या करना है उनको हमने कहा कि आप कैसे इसको जो आपकी ट्रंक है उसमें स्क्रैपिंग करनी है। अगर स्क्रैपिंग से नहीं होगा तो आप ये भी कर सकते हो, आप ये बोडो पेस्ट कर सकते हो इसमें है, जिसके साथ आप उन जो मैंने एक्रेसाइड बताए उनमें से कोई भी एक एक्रेसाइड 1 ml 1 लीटर में उनको 2 ml 1 लीटर में मिलाना है, उनको मिक्स करना है, फिर इस पर पेस्ट करना है। और कल्चरल कंट्रोल मेथड्स हमने उनको बताए हैं, अपनी ऑर्चर्ड को साफ रखना है। जो ये टिविग्स हैं या उन्होंने ये बोटल्स रखी हैं क्योंकि ये उनके लिए शेल्टर बनते हैं, ये चीज़ें हैं तो उनको जलाना है। उनको अगर जो फॉलन फ्रूट है, यहाँ भी देखिए कितना फॉलन फ्रूट है यहाँ पीछे से, उसको डंप करना है, उसको डंप और अपने ऑर्चर्ड को साफ क्लीन रखना है, हाइजीनिक रखना है। इन चीज़ों से ये कंट्रोल होगा। हम भी उनके साथ शान बशाना है जब भी उनको हमारी ज़रूरत पड़ेगी। और ट्रायल के लिए भी उस गाँव में भी और यहाँ भी हम कोशिश करेंगे, हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट ये ऑर्चर्ड्स 2 लेंगे, 2-3 कनाल के, उसमें हम खुद भी स्प्रे करेंगे, उनको भी पता चलेगा। और ये कम्युनिटी लेवल पर करना है। खास बात यह है ये कम्युनिटी लेवल पर करना है। कम्युनिटी लेवल मीन्स अगर एक ने किया दूसरी ने नहीं किया तो बीमारी कंट्रोल नहीं होगी। ये सबको करना है कम्युनिटी लेवल पर। जो हमारी एडवाइजरी कम्युनिटी लेवल पर फॉलो होनी चाहिए, उनके औकाफ के जो इस गाँव के सिमटन के प्रेसिडेंट हैं वो भी हमारे साथ थे, और बाकी पंचायत राज इंस्टीट्यूशंस में पंचायत मेंबर्स जो उनके जोमा है गाँव में कि जुट वन तम सारी सत हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट HDO तो बाकी तम तमन दिस एडवाइजरी। उम्मीद कर सारी फॉलो कम्युनिटी लेवल पे कंट्रोल।